السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ کسی کو ہمیں سوری بولنا ہو سوری تو عربی زبان میں ہم اس کو کس طرح بولیں گے. تو عربی زبان میں اس کے لیے ایک لفظ آتا ہے العفو سوری, العفو سوری. اور یہی لفظ العفو یہ شکریہ کے اور تھینک یو کے جواب میں بھی بولا جاتا ہے. انگلش میں کیا ہوتا ہے, تھینک یو کوئی بولتا ہے تو آپ اس کے جواب میں ویلکم بول دیتے ہیں, لیکن عربی زبان میں کوئی آپ سے کہے کہ شکرن جزیلا تو آپ اس کے جواب میں اہلا و سہلا نہیں کہیں گے, بلکہ اس کے جواب میں آپ کہیں گے عفون, عفون, کہ کوئی بات نہیں, ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. تو العفو کہیں گے تو اس کا مطلب ہو جائے گا سوری, اور عفون کہیں گے تو یہ ہو جائے گا تھینک یو شکرن جزیلن کے جواب میں.